मंजिल की राह दिखाई दी। फन की इस कद और शख्सियत का जन्म 19 अप्रैल 1931 को भारत के एक टाउन रोहतक रामपुर में हुआ। मोहम्मद अली साहब के वालिद सैयद मुर्शद अली इमाम मस्जिद थे और साहब अपने चारों बहन भाइयों में सबसे छोटे थे। बचपन से वो इस कदर खूबसूरत और पुरकशिश थे कि उनके खानदान वाले उनको भोरे मियाँ के नाम से पुकारते थे। क़याम पाकिस्तान के बाद इनका खानदान पाकिस्तान आ गया, जहाँ इस खानदान ने मुल्तान में रिहाइश इख्तियार की और जब मोहम्मद अली साहब ने मैट्रिक का इम्तिहान पास किया तो उनका खानदान मुल्तान से हैदराबाद आ गया। मोहम्मद अली साहब के बड़े भाई रेडियो हैदराबाद से मुंसलिक थे और उन्हीं की मार्फत मोहम्मद अली साहब रेडियो हैदराबाद से वाबस्ता हुए। इसी दौरान मोहम्मद अली साहब को अदाकारी का शौक भी हुआ और इसी शौक की खातिर उन्होंने हैदराबाद से कराची शहर का सफर तय किया। कई स्टूडियोज के चक्कर लगाने के दौरान ही इनकी मुलाकात हिदायतकार रकमर जैदी से हुई, जिन्होंने इनको अपनी फिल्म आंख और खून में अदाकारी करने का मौका फराहम किया। इस फिल्म में अली साहब पर एक गीत भी फिल्माया गया। गो के इस फिल्म को इतनी पजीराई ना मिल सकी, ताहम अली साहब ने उम्मीद का दामन अपने हाथ से ना छोड़ा। यही वजह है कि 1962 में इनको हिदायतकार और फिल्म साज फजल अहमद करीम फजली की फिल्म चिराग जलता रहा में फिर से अपनी फनकाराना सलाहियतों के इजहार का मौका मिला। दिलचस्प बात यह है कि इस फिल्म में मोहम्मद अली साहब ने विलन का किरदार अदा किया, जबकि इस फिल्म की हीरोइन ज़ेबा थीं। इस फिल्म में ज़ेबा के मुकाबिल विलन का किरदार अदा करने वाले मोहम्मद अली साहब बाद में अपने करियर के दौरान इसी नाजुक और हसीन सी लड़की ज़ेबा के साथ हीरो के रूप में आए, बल्कि हकीकी जिंदगी में भी वो ज़ेबा के हीरो बने। जब मोहम्मद अली साहब ने ज़ेबा को 29 सितंबर 1966 को अपनी शरीके हयात बनाया तो इस आइडियल जोड़े ने अपनी जोड़ी की एक ऐसी मिसाल कायम की जिसकी मिसाल जरा कम ही मिलती है। हमारी फिल्म इंडस्ट्री के एक बहुत ही जय्यत शख्सियत के मालिक थे। फन अदाकारी में जिन बुलंदियों को उन्होंने छुआ, उनके बाद अभी तक कोई वहाँ तक नहीं पहुँच सका। उनकी अदाकारी के नक़ूश जब तक फिल्म कायम है हमेशा लोगों के दिलों में जिंदा रहेगी। उनकी शख्सियत ना सिर्फ फिल्म के हल्के में बल्कि सोसाइटी में भी एक मुकाम रखते थे। बात आती है उनकी अदाकारी की, तो उनकी अदाकारी के बारे में कुछ कहना सूरज को चिराग दिखाने के बराबर है। क्या क्या मजबूत रोल उन्होंने अदा किए, क्या क्या मजबूत किरदार अदा किए। कौन भूल सकता है भला खामोश रहो, आग का दरिया, सायका, इंसान और आदमी, इंसाफ और कानून, अफसाना जिंदगी का और बेशुमार फिल्में। ऐसे अनमिट नक़ूश छोड़े हैं उन्होंने जो भुलाए नहीं जा सकते। उनके बारे में इतना कहा जा सकता है कि दिन सर्फ एक्सेल 1 किलोग्राम पैक, महीने भर का पाउडर हो जाए और उनकी बातें, उनकी तारीफें, उनकी खूबियाँ, उनकी खसूसियात ख़त्म ना हो। मैं नहीं समझता कि उनका छोड़ा हुआ खला कभी भी कोई अदाकार पूरा कर सकेगा। अली साहब एक बहुत ही पुरवकार शख्सियत के मालिक रहे हैं और उनका पूरा करियर फिल्म इंडस्ट्री में बहुत ही पुरवकार रहा है, जिसके बारे में शायद आम लोग नहीं जानते। फिल्म इंडस्ट्री के लोग जानते हैं कि वो अपने काम के मामले में किस कदर संजीदा थे, किस कदर प्रोफेशनल थे और अपने काम को इबादत की हद तक लिया करते थे। बहुत ज़्यादा पंक्चुअल। मेरा उनका साथ उस वक्त हुआ जब मैं बहैसियत असिस्टेंट डायरेक्टर के सुलेमान साहब के पास, जो मेरे उस्ताद मोहतरम है, आया और उस ज़माने में सुलेमान साहब की तमाम फिल्मों के हीरो जो है वो अली साहब थे। जैसे फूल एक पत्थर, बहारों की मंजिल, सबक, इल्ज़ाम, ऐसी सारी वो फिल्में हैं जो मैंने असिस्ट की और जिसमें मुझे बहुत करीब से देखने का इत्तफाक हुआ। मोहम्मद अली साहब के एटीट्यूड को, उनके
ان کی پرفارمنس کو، ان کے رہن سہن کو، جن سے وہ پیار کرتے تھے ان کے نام کو وہ چھوٹا کر کے اور بہت اپنی اپنیت کا اظہار کرتے تھے. ان کی شخصیت میں ہر وہ پہلو اس قدر نمایاں تھا کہ وہ ایکٹنگ کرتے ہوئے بالکل نیچرل لگتے تھے. کبھی یہ نہیں ہوا کہ کامیڈی کرتے ہوئے وہ برے لگے ہوں، کبھی یہ نہیں ہوا کہ وہ اولڈ کریکٹر کرتے ہوئے برے لگے ہوں، کبھی یہ نہیں ہوا کہ وہ رومانٹک کیریکٹر کرتے ہوئے برے لگے ہوں. وہ بہت ہی ایسی شخصیت کے مالک تھے جس میں ہر رنگ تھا، رنگین ترین شخصیت. اور آخر میں یہ کہوں گا کہ وہ ایک وقار تھے پاکستان فلم انڈسٹری کا. جب تک ان کا نام پاکستان فلم انڈسٹری کے ساتھ زندہ رہا ہے ان کی زندگی میں، تو ایک بہت عزت نصیب ہوئی ہے پاکستان فلم انڈسٹری کو کہ یہ فلم سٹار ہے، پاکستانی فلم سٹار ہے. یہاں تک کہ ہندوستانی سٹار جو ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہوئے گھبراتے تھے کہ ان کی شخصیت اتنی گہری ہے، اتنی پروقار ہے، اتنی پرکشش ہے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو ہم اچھے نہیں لگیں گے. تو وہ کوشش کرتے تھے کہ ان سے الگ ہٹ کے کھڑے ہوں اور الگ تصویر بنائیں. بڑے سے بڑے ان کے ہندوستانی جو سٹار ہیں تو وہ صرف پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں بہت پروقار شخصیت کے حوالے سے پہچانے جاتے تھے. اور آج وہ ہم میں نہیں ہیں، لیکن ان کا کام، ان کی باتیں، ان کی یادیں آج بھی ہمارے ساتھ ہیں. ان کی پرفارمنس آج بھی زندہ ہے، کبھی بھولی نہیں جا سکتی. مجھے تو یوں لگتا ہے اکثر کہ وہ زندہ ہے. مجھے تو یہ لگتا نہیں کہ وہ ہمیں چھوڑ کے چلے گئے ہیں. کبھی کبھی اچانک خیال آتا ہے یار یہاں محمد علی صاحب کو ہونا چاہیے. پھر یاد آتا ہے وہ تو ہے ہی نہیں. تو لگتا نہیں کہ ہم سے وہ الگ ہو گئے، ہمیں وہ چھوڑ کے چلے گئے. اللہ ان کو جوار رحمت میں جگہ دے. السلام علیکم معزز خواتین و حضرات. آپ کی اس محبت کا شکریہ. مگر آج ہم ایک اور محبت کا اظہار ایک اور بار کر رہے ہیں ایک ایسی شخصیت سے جو ہم سب کی زندگیوں میں ایک بہت اہم کردار کر چکے ہیں. یعنی فلم کا ایک ایسا کردار جو ہماری زندگیوں سے بھی بہت تعلق رکھتا ہے. ایک خوبرو، خوبصورت، ایک بہادر، ایک بہت ہی شاندار شخصیت کے مالک، ایسے ہیرو کا کردار جو واقعی ہیرو کے صحیح معنوں کو حقیقت کے رنگ میں ڈھال دیتا تھا. آج ہم محمد علی صاحب کو یاد کر رہے ہیں. محمد علی صاحب بلا شبہ ایک بہت زبردست ایکٹر تو تھے ہی، ایک بہت خوبرو انسان بھی تھے، بہت گڈ لکنگ ہینڈسم چہرہ بھی تھے، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ ایک بہت خوبصورت انسان، بہت خوبصورت شخصیت بھی تھے جو بہت نرم دل رکھتے تھے اور بہت ہی نفیس طبیعت رکھتے تھے. میں اپنی ذاتی طور پہ ایک ان کے ساتھ چھوٹی سی ایسوسیشن کا ذکر کرنا چاہوں گی کہ میں ان کو ملی تھی پہلی بار جب میں شاید 6 یا 7 برس کی تھی. میرے والد نیلا پربت بنا رہے تھے، احمد بشیر صاحب، اور غالباً وہ محمد علی صاحب کی 2-3 پہلی فلموں میں سے ایک تھی جو ریلیز بہت بعد میں ہوئی لیکن وہ شروع کی فلموں میں تھی. اور چونکہ ہمارے گھر میں نیلا پربت یوں بن رہی تھی جیسے سب مل کے بنا رہے ہیں اور ریہرسلز بھی ہوتی تھیں اور ہم اسٹوڈیوز بھی جاتے تھے اور ہم بچے پیچھے پیچھے اپنے پیرنٹس کے ساتھ لٹک کے چلے جاتے تھے ایسٹرن اسٹوڈیو. تو مجھے ایک خوبصورت بہت بڑے قد والے آدمی کی شبیہ یاد ہے اب تک، جو ظاہر ہے جہاں نظر آتی تھی ایک چمک پیدا ہو جاتی تھی اس ماحول میں. پھر ہم نے ویسے بھی سنا کہ شوٹنگ کے دوران یا کام کرنے کے دوران کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ نہیں ہوا، کیونکہ وہ تھے ہی اتنے صلح جو قسم کے انسان، نہ وہ کبھی کسی سے لڑتے تھے نہ نخرے کرتے تھے جو ایک عام طور پر سمجھا جاتا ہے کچھ لوگوں کے مسائل ہوتے ہیں. تو وہ ایک بہت ہی خوبصورت سی یاد ہے ان کے ساتھ میری. اور پھر اس کے بعد جب بھی وہ اتنے سالوں میں کہیں بھی ملتے رہے تو بہت شفقت سے یہاں ماتھے پہ پیار کرتے تھے، کیونکہ انہیں بھی یاد تھا کہ ان کے ہمارے ساتھ کیا تعلق تھا. لیکن آپ سب کی زندگیوں میں جب پاکستانی فلموں کا ایک عروج جو بہت خوبصورت دور رہا ہے، جب آپ سب کی زندگیوں میں آپ کی یادوں میں وہ ایک فلیش بیک چلتا ہے تو اس میں چند شکلیں ایسی ہیں جن کا سوچتے ہی آپ کو لگتا ہے کہ شاید وہ آپ کے خاندان کے کچھ لوگ ہیں، جن میں محمد علی صاحب سر فہرست ہیں. ان کے بارے میں خیر کیا کہوں، ان کے فن کے بارے میں کیا کہوں.
اتنی بڑی شخصیت ہے کہ ان کے لیے میرے پاس الفاظ کم ہیں. لیکن اچھے لوگوں کو اور اچھے فنکاروں کو اور بڑے لوگوں کو یاد کرنا ہمیشہ اچھا لگتا ہے, چاہے آپ انہیں ہر سال یاد کریں. افسوس کہ اب وہ ہمارے پاس نہیں ہے, لیکن خیر وہ جہاں بھی ہیں انشاءاللہ وہاں پہ بھی بہت اچھی جگہ پر ہوں گے. آج کی یہ شام ہم محمد علی صاحب کے نام کر رہے ہیں.